Thank you.
Thank you.
Yeah.
محمد وآل محمد صلى Oh,
ये सब उस अफसर के जवाब है तो उन्हें भी
राजस्थान के लोग भी इस बात से शामिल थे कि इनकी औलाद नहीं है। और फिर जब आखिरी वक्त में इमाम को अल्लाह ने बाजी सदा किया, उसके बाद बहुत मुख्तसर साहब था, बहुत मुख्तसर साहब था, लोग मानते नहीं थे। यहाँ बहुत सारी रिवायतें मौजूद हैं जो वहां इमाम ने पहचानवाया। कई जब आकर पूछा मौला आपके बाद इमाम कौन होगा, ये तारीख कहते हैं कि इमाम मोहम्मद तबीर जवाब का सदे मुबारक से 3 वर्ष का तुम्हारे बॉक्स में डर भी है। मैंने तुम्हारे
پر ظلم کرے گا، ہمیں تمہیں ظالم نہیں سمجھتا کہ ہم پر ظلم کرے گا، ظالم ہے سمجھ جانا چاہیے۔ یہ ساری باتیں تمہارے نہیں بتا پائے گا کہ قرآن نہیں پڑھا۔
کو مجدد کرنے کو بتا رہا ہوں. اس نے ایک مرتبہ ماموں کی طرف دیکھا,
میں تو کبھی بھی نہیں سوال اسے کرنا ہے اسی طرح
امام نے بتایا کہ حالات کے مطابق عمل ہوتا ہے. منتجو کیوں نہیں ہے جہاں اس وقت مسترد تھی کہ وہ خلافت راہ راست خدا کی خلافت تھی. اور اسے نہیں ہے
لیے کہ انسان گناہ کرتا ہے, گناہ کرنے کے بعد اللہ نے موقع کیا کیفیت میں یہ بھی ہے جو ہم نے پائی کیفیت بتائی اس میں یہ بھی ہے کہ اس نے جو شکایت کی حالت احرام میں تو اپنے سلام پر نازم ہے گا اس کا رکن ہوتا ہے, اگر نازم ہو جائے تو کفارہ نہیں ہوگا, تو اگر میں اگر گناہ کر لیا تو توبہ کا سہارا تو اب گناہ کا سہارا تو اب توبہ کا مانگا بھی وہاں سے ملے گی, پھر بہت کفارہ بھی ہے انہیں کا دروازہ ہے کھانے میں بدل جاتا ہے کہ ہماری توبہ قبول ہو گئی ہے ہم کامیاب ہو گئے ہیں, اور اس سے اگر کسی کو اور نہ آنا دے تو گھر بنا لے آئے خود کو آنا دے دے پھر کس طرح توبہ قبول ہو رہی ہے کسی نے میں جانے کو پتا نہیں تھا تمہارے شہر میں بتایا دیکھو مندر ہے اب وہ شاید کے پاس آتا ہے اگر توبہ کر رہے ہیں وہ شاید کی بات مان رہے ہیں تو یہ کیا ہوگا کہ ہماری توبہ کر رہے ہیں مندر ہے تو ان کے وجہ سے ایسی قبول ہوتی ہے تو دنیا دیکھے جو مرتبہ خود کا اللہ نے کیا حسین کے سچے میں کسی کا ہے جن کا اپنا کام تھا لیکن آگے حسین کی بات نہ اور حسین کے وسیلے سے تو آتی ہے تو حسین معاف کر کے یہی کہتے ہیں کہ میں نے بھی معاف کر دیا خدا دیکھو یہ وسیلہ وہ ہے جو اللہ کے بادشاہ میں سب سے زیادہ ضروریت ہے ان کی وجہ سے دعائیں قبول ہوتی ہیں, یہی ہے جو ہمارے لیے اس دنیا میں بھی سہارا ہے اور آخرت کا بھی سہارا ہے. ایمان بہت مختصر تھا لیکن اس کے باوجود ایمان نے اس علم کے ساتھ جو اس نے مانگا تھا حکومت کے مسئلے بھی حل کیے, اپنے چاہنے والوں کے مسئلوں پہ بحث کیا, ان کی بھی فکر کی لیکن اس کے باوجود دنیا جانتی ہے جب آیا محمد اس دنیا کے سامنے آتے ہیں لوگوں کو بہت امام صلی اللہ علیہ السلام کو ولی بنایا اور کہا بھی تھا اپنے آپ کو عید کی نماز پڑھانے کے لیے چل جب بندر دیکھا تھا تو خود واپس کیا کہ نہیں آپ جب بندر کریں کیا تھا یہ دیکھا کر کے ہی آج محمد کی ضرورت رہی تو خدا کو مجھے ہماری طرف آئے گا ایک بہت احترام کرتا تھا لیکن جب دیکھا لوگ ان کے پیچھے جانے والے جانشین نے ڈاکٹر ایمان کو راستہ ڈالی بہت سے تاریخیں ہیں مختلف روایتیں انہوں نے لکھا لکھا عدالت ہوئی وہاں کالے میں زہر ملا دیا گیا اپنے عدالت ہوئی کالے میں زہر ملا دیا گیا اسے نکلا سجا کے ذریعے سے شہر امام کو نبھائی ہوئی وہاں تعلیم یہی ہے کہ امام کو راستے سے ہٹانے کے لیے تعلیم دے گیا محبت ہوئی تو ان کو ہٹانے کے لیے زہر کا سہارا کر گیا یا تو ہمارا سہارا سب تعلیم کو ہی ہے جانتے ہیں کیا ہونے والا ہے لیکن وہی جتنا آپ کی بات کر رہے ہیں کر رہے ہیں دس کی بندی ہے ہم اس کی نظر پڑ رہتی ہے وہ جو چاہتا ہے ہم اس کی نظر پڑ رہتی ہیں وہ جیتنا ہمارے لیے اہتمام کرتا ہے ہم اس کی نظر پوچھ رہے ہیں جو وہاں پہ جائیں گے کہاں ہم لوگ جو بیٹھا آپ کی بات کرے گا آپ کے لیے ہم لوگ نہیں ہے ہم لوگ ہم آپ کے بلا پر ایمان کو رہے گی جن ہے وہ شہر میں اللہ کے ساتھ کوئی نہیں ہے
اپنے دوسروں کو مل کے سماج میں داخلہ کیا ہاں جی وہ آپ کا جنازہ اٹھا تو آپ کو ان کے لوگوں کا ہوگا آپ کا جنازہ تو اٹھا آپ کے سبق سے جب بھی ہے لیکن میرا سب بتانے آئے ہیں وہ میرا امام ارے پیچھے ہاتھوں میں جڑیا ہے چلے